ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا جو خالق و مالک ہے کل کائنات کا، ہدیہ درود و سلام امام الانبیاء تاجدار عرب و عجم رحمت للعالمین احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور، جن کی خاطر رب العالمین نے پوری بزم کائنات سجائی ہے. اے شاہ جمال کے غیور مسلمانوں، تم کو مبارک ہو کہ تم نے ایک مرتبہ پھر ثابت کیا ہے کہ نبی کے متوالے، نبی کے دیوانے اپنے آقا کی عزت پر بھی پہرا دینے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور اللہ کے محبوب کے صحابہ کی عزت کا معاملہ آئے تو پھر بھی میدان میں نظر آتے ہیں. اگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت اطہار کا معاملہ آئے تو پھر بھی گھر میں نہیں بیٹھتے. الحمدللہ آج کا یہ جناب والا محبت بھرا اجتماع اور عظمت رسول ریلی شاہ جمال کی سرزمین پہ یہ جناب والا اعلان عام کر رہی ہے، اے گستاخان مصطفیٰ، اے گستاخان صحابہ، اے گستاخان اہل بیت، یاد رکھو کہ نبی کا کلمہ پڑھنے والے اپنی جان تو دے سکتے ہیں لیکن ان کی عزت پر آنچ نہیں آنے دیں گے. زندہ باد. اور دوسری بات سنو کہ ہم رب العالمین کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، نبی مختار صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں، اور یہ عقیدہ صحابہ کرام کا بھی ہے، آل بیت اطہار کی بھی ہے، محدثین کا بھی ہے، اور تمام فقہا کا کرام بھی ہے، اور تمام اولیاء کرام کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا ہے. اے مسلمانوں، الحمدللہ ہمارا بھی یہی ایمان و عقیدہ ہے. اور میں رب العالمین کا فرمان آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. رب نے فرمایا ان الذین یعظون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. رب نے فرمایا بے شک جن لوگوں نے اللہ کو اور اللہ کے حبیب کو اذیت دی ہے، رب نے فرمایا دنیا و آخرت میں ان پر لعنت ہے. دنیا میں لعنت، آخرت میں بھی لعنت. اب بتاؤ جو سیدنا صدیق اکبر کو گالیاں دے، میرے مصطفیٰ خوش ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں؟ اللہ خوش ہوتا ہے یا ناراض ہوتا ہے؟ جن پر اللہ اور اللہ کا رسول ناراض ہو جائے، رب العالمین فرماتا ہے دنیا و آخرت میں ان پر لعنت ہے. اے سنیو، الحمدللہ ہمارا ایمان اور عقیدہ وہ عقیدہ ہے جو نبی کے صحابہ کا عقیدہ ہے. الحمدللہ ہم حضور کے بھی غلام ہیں، حضور کے صحابہ کے بھی تابع دار ہیں، حضور کی اہل بیت اطہار کے بھی متوالے ہیں. سیدنا صدیق اکبر کی صداقت، آپ نے کہنا زندہ باد. صدیق اکبر کی صداقت ایسے تو نہیں، ایسے نہیں چلے گا، اپنے ہاتھوں کو لہرا کر جواب دینا ہے. صدیق اکبر کی صداقت، فاروق اعظم کی عدالت زندہ باد، عثمان غنی کی سخاوت زندہ باد، حیدر کرار کی شجاعت زندہ باد، امام الانبیاء کی ختم نبوت زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رسول آخر میں آخری جملہ آپ کی خدمت میں
پیش کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ ہم پاکستان کے اندر رہنے والے ہیں، ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دی ہیں، اور آج اگر کوئی یہ بیانیاں لے کر آتا ہے کہ پاکستان کی ایجنسیوں کے خلاف بکواس کرتا ہے، افواج پاکستان کے خلاف زبان دراز کرتا ہے، جو لوگ ہماری حفاظت کے لیے سرحدوں پر اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، اپنی جانیں ہتھیلوں پہ رکھ کر. پرسوں کی بات ہے، ہمارے جناب والا افواج پاکستان کے 14 افراد کو شہید کر دیا گیا ہے. ہم ان کی عظمتوں کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں جو سرحدوں پر پہرا دے رہے ہیں، پاکستان کی سرحدوں کے محافظ ہیں، اور تمام ایجنسیاں جو پاکستان کی خیر خواہ ہیں ہم ان کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں، اور ہم سنی ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے جب بھی کوئی وقت آیا جس طرح ہمارے بزرگوں نے پاکستان بنایا تھا. ہم پاکستان بچانے کے لیے انشاءاللہ ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد. تمہارے شہید کرا کر